हस्बुनल्लाह व निअमल वकील निअमल मौला व निअमन नसीर माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना व तबीब क़ुलूबिना व शफ़ीअ ज़ुनूबिना अबी ज़हरा मुहम्मदिल मुस्तफ़ा व अला अहलि बैतिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन ला सियमा इमामुनल मुंतज़र वल हुज्जतुस सानिया अशर रूही वरवाहुल आलमीन लितुराब मक़दमिहिल फ़िदा। अम्मा बअदु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बक़ियतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। बक़ियतुल्लाह का तज़किरा बक़ियतुल्लाह टीवी पे सब्सक्राइब कर देंगे। तौहीद के भेजे हुए हादियान में और जिनको खुदा ने हिदायत के लिए भेजा आखिरी हस्ती सरकार महदी आले मोहम्मद है। हजरत का मुक़द्दस तज़किरा, हजरत की इंतज़ार वाजिब है। इमाम की मारिफत के बगैर कोई ईमान नहीं, बल्कि अगर मोमिनों वाली ज़िंदगी भी हो, वक्त के इमाम की मारिफत के बगैर वो ज़िंदगी सिफर हो जाती है, चाहे जितने कमाल पे हो। गोया तमाम चीज़ों के लिए पहले, तमाम अच्छाइयों के लिए पहले ज़रूरी है कि आप मोमिन हो, और आखिर ज़मान में वही मोमिन रह सकता है। मम्मा तवल्लम यारिफ इमाम ज़मान ही मातमीतल जाहिली। जो इमाम की मारिफत के बगैर मर गया, ज़मान जाहिलियत की मौत मर गया। सिलसिला गुफ्तगू में हमने बयान करने के इमाम ज़माना ने इस दुनिया को ठीक करना है, यानी दुनिया की खराबियाँ ख़त्म होनी हैं, बुराइयाँ ख़त्म होनी है, औसाफ अच्छाइयों और नेकियों का उरूज होगा। इमाम ने न सिर्फ इस्लाह उम्मत करनी है, लोगों को और मोमिनीन को न सिर्फ ठीक करना है, बल्कि मुक़द्दस मकामात पर भी जो हरज मरज और कुछ चीज़ों में तब्दीली की गई जो दीन के ख़िलाफ़ है, इमाम उसको दीन के मुताबिक ले आएंगे। अस्सलाम अलल हक़्क़िल जदीद, सलाम उस पर जो नया हक लेकर आएगा। हक नहीं आके, हक तो पहले चल रहा है, यानी हालात नबी के बाद हालात की वो तब्दीली कर दी जाएगी कि शैतान के असर से लोग हर चीज़ को चेंज कर देंगे। इमाम आकर उन्हीं बुनियादों पर फिर दीन को खड़ा करेंगे जिन बुनियादों पर नबी और मौला अली और आइमा ने किया था। बीच में जो रुकावटें और तब्दीली हैं वो ख़त्म करेंगे। मिसाल के तौर पर काबा, मक्का में मस्जिदुल हराम में काबा जो किबला मोमिनीन और मुस्लिमीन है, काबा की तरफ मुँह करके हम नमाज भी पढ़ते हैं, हज भी करते हैं। इस हज की बड़ी अहमियत है। काबे की बुनियाद आदम अलैहिस्सलाम ने इसको कमरे की शक्ल में बड़ा किया, नूह अलैहिस्सलाम, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, और इसकी तामीर के लिए हजरत ने जिस जगह पर खुलूस के साथ पत्थर पर खड़े होकर काबे को तामीर किया था, गोया काबे के हजरत मिस्त्री बने और मजदूर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते और बाब जनाब इब्राहिम दीवार को बनाते। वो जो पत्थर था, जाहिर है कोई मिस्त्री या कोई जो भी कोई तामीर करता है, दीवार के करीब खड़े होकर ही तामीर हो सकती है, लेकिन वो पत्थर तो अकलन नकलन काबे के करीब होना चाहिए और था भी ऐसे। लेकिन ज़माने के तहत
اس پتھر کو جو مقام ابراہیم ہے وہاں سے ہٹا کے دور کر دیا گیا۔ یہ کسی نبی اور امام نے نہیں کیا۔ بہرحال جیسے بھی ہو گیا، یہ ایک غلط چیز تھی کہ کعبہ کے قریب تھا پتھر، اس کو پیچھے ہٹا دیا گیا۔ امام کعبہ کے ظاہری خد و خال اور کعبہ کے اطراف میں جو خلاف توحید کام کیا گیا اس کو ختم کریں گے، اور اس میں یہ تھا کہ پتھر مقام ابراہیم والا پتھر اصل مقام پر کعبے کے قریب لے آئیں گے۔ اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ میں عرض کر چکا ہوں کہ امام کے دور میں جب امام کے کیپٹل کوفہ میں جو مسجد کربلا سے کوفہ کے درمیان ہے جس میں 1.5 کروڑ افراد نماز پڑھیں گے، اور میں نے کتب میں پڑھا ہے کہ سواریوں کی جگہ کے لیے ایک ایسا علیحدہ انتظام ہوگا جو کافی وسیع زمین پر ہوگا۔ جب کیپٹل کی یہ حالت ہے تو حج کا مقام جو امام کے خالق مالک اور جس نے امامت عطا کی، اللہ کا گھر، وہاں پر بہت بڑا ازدحام، رش، اور اب بھی لوگ لاکھ ہو جاتے ہیں۔ ممکن ہے اس وقت حاجیوں کی تعداد کروڑوں میں ہو جب سرکار حجت آئے، مکمل تعداد تو یا نبی علی جانے یا نبی جانے یا جلی جانے۔ تو اس وقت میں نے 3-4 کتب میں پڑھا ہے کہ زیادہ ہجوم کی وجہ سے حجر اسود کے بوسے کی بھی استثناء مل جائے گی، جو کر سکے گا ٹھیک، نہیں تو ہجوم کی وجہ سے جو حجر اسود ہے، حاجی اگر نہیں پہنچ سکیں گے تو ان کے حج اور ان کے اعمال میں کوئی حرج مرج نہیں ہوگا۔ اس ہجوم کی وجہ سے یہ استثناء ملے گا۔ کعبہ میں قبلہ اور ہدایت کا گھر ہے، لیکن آج بھی دیکھیں 2 ارب کے قریب مسلمان ہیں، تاریخوں کا پتہ نہیں، کبھی رمضان پہلے، کبھی بعد میں، کبھی ذی الحج کی تاریخ پہلے، کبھی بعد میں۔ مسلمان پریشان بھی ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں حج ان کنفرم دنوں پر کیا جاتا ہے یا نہیں۔ تو اس کے لحاظ سے فقہاء علماء نے بتایا کہ اس کے لیے علیحدہ روایت ہے کہ حج جو تاریخ چل رہی ہو اس کے مطابق آپ حج کریں، آپ کا حج ہو جائے گا۔ لیکن جب امام زمانہ آئیں گے تو پھر یہ کیلنڈر والی اور ایک دن چاند پہلے، ایک دن چاند پہلے، بعد میں، یہ نہیں۔ ہر چیز موقع کے اعتبار سے خارج میں جو حقیقت ہے، اگر کوئی دن جمعہ کا ہے تو وہ واقعاً جمعہ کا دن ہی ہوگا۔ اگر 10 ذی الحج کا دن ہے تو پھر کیلنڈروں والا یا ملاوٹوں، سیاسیوں اور اپنی مرضی کا 10 ذی الحج نہیں ہوگا۔ حقیقی معنی میں جو 10 ذی الحج امام کے دور میں ہوگا اس میں ادھر ادھر کی تاریخ کا خطرہ نہیں ہوگا۔ ہر دن کنفرم، ہر تاریخ ڈیٹ کنفرم، ہفتے کے ایام کنفرم، اور مہینے جو چلیں گے اس میں کوئی ملاوٹ یا جھوٹ فراڈ ملت مسلمہ کے قریب ہی نہیں آ سکے گا۔ اور اسی کعبہ کے اطراف کے، جیسے میں نے عرض کیا، حجر اسود اور مقام ابراہیم والی بات، اس کے علاوہ یہ ہے کہ آقا خطبہ دیں گے، اس کعبہ پہ خطبہ دیں گے جس کعبہ میں ان کے جد علی ابن ابی طالب آئے تھے۔ ولد علی ابن ابی طالب فی جوف الکعبہ، کعبہ کے سنٹر میں علی آئے اور اسی کعبہ کی چھت کے ساتھ امام زمانہ خطبہ دیں گے، اور امام کا خطبہ اور بیان تمام ممالک میں، تمام مقامات پر ہر قوم سنے گی، اپنی آواز میں، اپنے انداز میں۔ حجت دوران نے اصلاح کرنی ہے، امام کی درستگی حالات کی کعبہ سے لے کر زمین کے ہر حصے تک ہوگی۔ تو آج کے اس درس میں، اس گفتگو میں ہم فقط اسی پر اکتفا کرتے اور دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں وہ حسین دور دکھائے جب کعبے کا وارث اور فارغ حجاز کا حقیقی بادشاہ آئے۔ یا صالح یا باصال ارشدونا الی الطریق رحمکم اللہ۔ یا اللہ یا محمد یا علی یا فاطمہ یا مہدی ادرکنی ولا تہلکنی۔
نذيلك حيث متجت ركابي وضيفك حيث كنت من البلاد يا صالح يا أبا صالح ارشدونا إلى الطريق رحمكم الله اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنوا أرضك طوعا وتمتعوا فيها طويلا